अस्सलाम वालेकुम न्यूज़ प्लस के साथ मैं हूं अर्शद अली। नजर डालेंगे आज की हेडलाइंस पर। ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے حج نامے میں تبدیلی کا معاملہ راجہ ظفر الحق کمیٹی کی تحقیقاتی رپورٹ کے مندرجات سامنے آنے لگے۔ رپورٹ کے مطابق رہنما مسلم لیگ نون اور وفاقی وزیر انوشہ رحمان کی جانب سے تجویز دی گئی کہ حلف نامے کی تصدیق کے لیے اوتھ کمشنر کے پاس جانا پڑتا ہے، لہذا لفظ حلف کو حذف کر کے صرف اقرار کا لفظ استعمال کیا جائے۔ پاکستان عوامی تحریک کے سربراہ ڈاکٹر طاہر القادری آج رات استنبول سے لاہور پہنچیں گے۔ لاہور میں قیام کے دوران سیاسی جماعتوں سے رابطے کے علاوہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس سے خطاب بھی کریں گے۔ ڈاکٹر طاہر القادری نے گزشتہ روز مسلم لیگ نون کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا تھا کہ نواز شریف اپنی نااہلی کا انتقام پاکستان سے لے رہے ہیں، دو وزیروں کو نہیں پوری حکومت کو مستعفی ہونا چاہیے۔ دھرنا قائدین اور حکومت کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ معاہدے کے مطابق دھرنے کے دوران مذہبی جماعت کے گرفتار کارکنوں کو رہا کیا جائے گا، تمام مقدمات بھی ختم کر دیے جائیں گے۔ 25 نومبر کو حکومتی ایکشن سے متعلق انکوائری بورڈ قائم کیا جائے گا، ذمہ داروں کا تعین کر کے 30 دنوں میں کاروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیض آباد دھرنے کے خلاف درخواستوں پر آج کی سماعت کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ تحریری فیصلے کے مطابق عدالت کو معاہدے کی شرائط پر سنجیدہ اعتراضات ہیں، دھرنے والوں نے ججز کو گالیاں دی، معافی کی شک معاہدے میں کیوں نہیں ڈالی، وزارت داخلہ نے کوئی کام نہیں کیا، دھرنے والوں کے سامنے سرنڈر کیا ہے، جن فوجیوں کو سیاست کا شوق ہے وہ ریٹائرمنٹ لے کر سیاست میں آئیں۔ بلاخر حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے، دھرنا مظاہرین کی جیت ہوئی۔ اسلام آباد میں 3 ہفتوں سے جاری دھرنے میں کئی اتار چڑھاؤ آئے، حکومت نے اپنے وزیر قانون کو بچانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، مظاہرین کے خلاف آپریشن تک کر ڈالا، مگر مٹھی بھر کہلائے جانے والے دھرنا مظاہرین وفاقی وزیر قانون کو فارغ کر گئے۔ اب معاملات طے پا گئے ہیں، مظاہرین زیادہ تر جگہوں کو خالی کر چکے ہیں۔ جس قانون کے حوالے سے تمام معاملہ ہوا اس کو سب جماعتوں نے مل کر پاس کیا، مگر کچھ جماعتوں نے معاملے سے خود کو الگ کر کے حکومت کو پھنسانے کی کوشش کی۔ وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال کی میڈیا سے گفتگو۔ تحریک لبیک پاکستان کا فیض آباد میں دھرنا کام کر گیا، وفاقی وزیر قانون زاہد حامد نے استعفیٰ دے دیا، صدر مملکت ممنون حسین کی جانب سے استعفیٰ منظور بھی کر لیا گیا۔ زاہد حامد کے استعفے اور پاک فوج کی ثالثی کے بعد خادم حسین رضوی کی جانب سے دھرنا ختم کرنے کا اعلان کیا گیا۔ اسلام آباد اور دیگر اہم سڑکوں سے کنٹینرز ہٹانے کا کام بھی شروع ہو گیا۔ ملک بھر میں بے یقینی کی صورتحال، پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو بھی لے ڈوبی۔ کاروباری ہفتے کے پہلے روز پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مندی کا رجحان رہا، 100 انڈیکس پر 216 پوائنٹس کی کمی کے ساتھ 40,032 پوائنٹس پر بند ہوا۔ سربراہ آل پاکستان مسلم لیگ اور سابق سپہ سالار پرویز مشرف کہتے ہیں فوج کو عدلیہ کے پیچھے کھڑا ہونا چاہیے، سپریم کورٹ پاکستان کے حق میں قدم اٹھائے ہوئے موجود حکومت کو نکال باہر کرے، بے نظیر کے قتل کا الزام بلا وجہ مجھ پر عائد کیا جا رہا ہے، ایم کیو ایم ایک دھبا ہے جس سے جان چھڑانی پڑے گی۔ وزیراعظم شاہد خاقان عباسی، وزیر خارجہ خواجہ آصف اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سعودی عرب پہنچ گئے۔ پاکستان کی سول اور فوجی قیادت اسلامی ممالک کے فوجی اتحاد کے اجلاس میں شرکت کرنے کے علاوہ سعودی حکام سے ملاقات کرے گی۔ سعودی عرب میں پاک سعودی دو طرفہ امور پر اہم اجلاس بھی منعقد کیے جائیں گے۔ امریکی وزیر دفاع جیمز میٹس 3 دسمبر کو پاکستان کا دورہ کریں گے، ہمیشہ کی طرح اس بار بھی ڈو مور کا پیغام لا رہے ہیں۔ جیمز میٹس دورے کے دوران وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، وزیر خارجہ خواجہ آصف اور وزیر دفاع خرم دستگیر سے ملاقات کریں گے۔ پاک امریکہ کشیدگی میں یہ دورہ غیر معمولی اہمیت کا حامل ہے۔
صدیوں پہلے ہونے والے ظالمانہ اور انسانیت کے منافی واقعات آج بھی جاری، اور وہ بھی کراچی جیسے میٹروپولیٹن سٹی میں۔ شہر قائد میں جرگے کے فیصلے پر پسند کی شادی کرنے والے جوڑے کو قتل کر دیا گیا۔ قتل کے بعد لاشوں کی تدفین بھی خاموشی سے کر دی گئی۔ پولیس کی جانب سے باپ اور بیٹے سمیت 5 افراد کو گرفتار کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا گیا۔ نوری آباد میں مسافر کوچ اور ٹرالر میں خوفناک تصادم، حادثے کے نتیجے میں 8 افراد جاں بحق اور متعدد زخمی ہو گئے۔ جاں بحق ہونے والے افراد میں 4 خواتین شامل۔ امدادی ٹیموں کی جانب سے زخمیوں اور جاں بحق افراد کو جام شورو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ مسافر کوچ کراچی سے حیدرآباد جا رہی۔ شام کے صوبے دیر الزور میں روسی طیاروں کی داعش کے زیر قبضہ علاقہ پر بمباری کے نتیجے میں 60 شہری جاں بحق ہو گئے۔ سیرین آبزرویٹری کے مطابق بمباری صوبہ دیر الزور کے مشرقی علاقے میں ہوئی، جہاں اب بھی داعش کے جنگجو موجود ہیں۔ بھارت مسئلہ کشمیر کی حساسیت اور نزاکت کو نظر انداز کر کے مقبوضہ علاقہ میں برپا حالات کو محض امن و امان کا مسئلہ قرار دے کر سنگین غلطی کر رہا ہے۔ پتھراؤ کی پاداش میں گرفتار نوجوان کے لیے عام معافی کا نام نہاد اعلان محض ایک دکھاوا ہے۔ کل جماعت حریت کانفرنس کے چیئرمین سید علی گیلانی کی جانب سے بھارتی ظالمانہ کاروائیوں کی شدید مذمت۔ پی سی بی کی جانب سے قومی ٹی ٹوئنٹی کپ کے فائنلز کا شیڈول جاری کر دیا گیا۔ قومی ٹی ٹوئنٹی ٹورنامنٹ کے سیمی فائنلز 29 نومبر جبکہ فائنل میچ 30 نومبر کو پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں ہونے والے دھرنوں کے باعث ٹی ٹوئنٹی ٹورنامنٹ کے سیمی فائنلز اور فائنل میچز ملتوی کر دیے گئے تھے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے نیوز پلس یا وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ newsplus.com.pk۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔